बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद अस्सलाम मोहम्मद आले मोहम्मद पर आइन के साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, सियासी और अदालती सूरत हाल में अफरा तफरी पड़ी हुई है। ताख़ीर और सिर्फ ताख़ीर। एक जानिब मुनीब अख्तर का बेंच टूटा और दूसरी जानिब नज़रसानी केस में रुकावट खड़ी की गई। वो क्या है ये आपको बताऊँगा। शाह जी से मुतालबा है कि चुप का रोज़ा तोड़ दो, और बिजली पर चाचू ने काबू पा लिया। बिजली आ गई काबू हुकूमत के, कैसे ये भी बताऊंगा। लेकिन बड़ी ख़बर ये है कि इमरान खान कानून शिकन और साबिक़ सदर अलवी और कासिम सूरी शरीक मुल्ज़िम। इन तमाम बातों से आपको आगाह करूंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, ताख़ीर और सिर्फ ताख़ीर। आप देख रहे हैं जो सुप्रीम कोर्ट में जितने भी मुकदमा चल रहे हैं उसमें दोनों जानिब से, यानी हर जानिब से ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। क्यों कि एक मामला है वो आइनी तरामीम का, दूसरा मामला ये कुछ चीज़ों से मखसूस नशिस्तों को फ़र्क पड़ेगा, लिहाजा उसके लिए भी ताख़ीर। फिर ये मुनीब अख्तर का बेंच टूटा तो उसको भी सियासी तौर पे बनाया गया कि ये क्यों टूटा। तो वो मैं आपको बताऊं कि मुनीब अख्तर का जो बेंच टूटा वो इसलिए था कि ऑन रिकॉर्ड था, शेड्यूल में था, लेकिन टूटा इसलिए कि एक जज साहब चले गए छुट्टी पे, और इसके अलावा इसमें कोई सियासी मामला नहीं। अब नया बेंच बनेगा। ये जो कॉन्फ्रेंस हो रही शंघाई कॉन्फ्रेंस, इसकी 3 दिन की छुट्टी है, उसके बाद में दोबारा आएगा। लेकिन नज़रसानी में रुकावट, जो मैंने कहा था कि 11 जो अक्टूबर है उस दिन एक बड़ा धमाका होगा और नज़रसानी का केस सुन रहे हैं। कौन? काजी फायज़ ईसा, उनके साथ है मुसर्रत हिलाली और मोहम्मद अली मज़र। वहाँ दरख्वास्त आ गई हामिद खान का, ये भी उसी में आ गया कि ताख़ीर और सिर्फ ताख़ीर। हामिद खान की रिपोर्ट आई है, मतलब दरख्वास्त आई है कि जनाब इसको मुलतवी कर दिया जाए और 26 के बाद कर दिया जाए। मैं फैमिली मामलात में मसरूफ़ हूँ। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि माजी में जब इसकी दलाइल दिए गए थे और इसको सुना गया था, तो उसमें सारे दलाइल जो थे वो दिए थे बैरिस्टर अली ज़फ़र ने, और अब हामिद खान ने माजूरी की, वो भी इसमें वकील मौजूद हैं, लिहाजा उन्होंने ये रुकावट खड़ी की कि जनाब 26 अक्टूबर के बाद ले जाए, ताकि 25 को काजी साहब का कांटा निकल जाए और बेंच फिर नया बने और काजी साहब की जगह कोई तीसरा शख्स शामिल हो। तीसरा शख्स शामिल होगा तो क्या होगा? मुसर्रत हिलाली भी वही ये फ़ैसला देने वाली हैं और मोहम्मद अली मज़र भी, तो बाद में भी यही होगा। एक जज और आ भी जाएगा तो क्या होगा, क्योंकि उनका ही फ़ैसला है जो नज़रसानी के लिए उनके सामने है। दूसरी जानिब यानी वो जो वहाँ पे हलचल मची हुई है अदलिया में, उसमें ये काले पूर्ण, काली बेड़ें और फिर काले कोट, तो सियासत हो रही है बुखला की, और असम्बली तक भी सियासत पहुँच चुकी है बुखला की, क्योंकि PTI में ज़्यादातर जो है क़यादत जो है वो बुखला के पास है। तो अब उनकी तरफ से ज़ोर है, क्योंकि सियासी मामलात को आगे बढ़ाने के लिए ज़रूरी है, यानी अपनी वकला के हवाले से सियासत। तो वो कह रहे हैं शाह जी बोलो, चुप का रोज़ा तोड़ो, यानी मंसूर अली शाह। और मंसूर अली शाह जो हैं वो एक चुप हज़ार सुख के फार्मूले पर हैं, चुप हैं, खामोश हैं, क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा मुतनाज़ा पहले ही बनाया जा चुका है काजी के मुकाबले में, लिहाजा वो अपनी बारी जो है वो ज़ाया नहीं होना देना चाहते। वो कह रहे हैं ये ना हो मेरे बोलने से मज़ीद कोई काम ख़राब हो जाए। लेकिन बार की तरफ से, वकला की तरफ से उन्हें है कि जनाब आप हुक्म करें किस बार में कहाँ आपने ख़िताब करना है, और फिर आप जनाब दिल के फफोले जो हैं वो फोड़ दें, निकाल दें, सब कुछ बता दें। अच्छा, फिर उनसे कहा गया अगर नहीं कर सकते तो आप फिर बार्स को ख़त लिख दें, ताकि वो ख़त पढ़ के सुनाया जा सके और उससे कोई बात आ गई। लेकिन शाह जी अड्डे भी खोले नहीं, लाहौर हाई कोर्ट के जज रहे हैं और उन्हें बड़े बड़े अहम फैसले किए हैं, और उनको ये लाइन दी जा रही है कि जनाब आइनी तरमीम हमेशा आपने की है और आपके क्रेडिट पे बहुत हैं, तो ये आइनी तरमीम भी आपके ही क्रेडिट पे होनी चाहिए जब आपके तौर पर, जब तक फ़िलहाल जो आप बोलें इस पर, लेकिन वो बोलने को तैयार नहीं। अब बात करते हैं आपको कि ये जो मामला आया कि बिजली चाचू के काबू आ गई, वो IPPs का बड़ा शोर था। गौहर एजाज ने, वो जो निगरान वज़ीर थे, उन्होंने भी शोर मचाया था, और बड़ा कि जनाब इसमें हेरा फेरी और अरबों रुपए की पेमेंटें हो रही हैं, तो इसमें कम किया जाए, रोका जाए। जहाँ बिजली बन ही नहीं रही है वहाँ भी कीमतें दी जा रही हैं। तो भाई 5 कंपनियां नाल हो गया, हुकूमत ने कर लिया मुआहदा, डंडा पकड़ के किया, अफहाम तफहीम से किया या जैसे भी किया, लेकिन वो हो गया मुआहदा। 5 ने मुआहदा कर लिया,
آئندہ ان کو کسی قسم کی کوئی پیمنٹ نہیں کی جائے گی، اور باقی جو رہ گئی ہیں وہ بھی لوپ لائن میں موجود ہیں، ان سے بھی مذاکرات جاری ہیں۔ تو حکومت جو ہے اس میں کامیابی حاصل کر رہی ہے عوامی ریلیف کے لیے، یعنی بجلی بھی اب سستی ہوگی، اور بجلی آ گئی قابو چاچو کے یعنی شہباز شریف وزیر اعظم کے، تو ان کا ایک کریڈٹ یہ بھی بن جائے گا۔ اب اصلی خبر کی طرف آتے ہیں کہ قانون شکن عمران خان اور سابق صدر عارف علوی اور قاسم سوری وہ کیا ہے؟ تو وہ جناب 63A کا جو ہے وہ فیصلہ تفصیلی آ گیا ہے، قاضی صاحب نے خود اسے لکھا ہے، اور یہ فیصلہ پہلے مختصر آیا ہے، تو اس میں آیا کہ جناب یہ جو قانون شکنی کی گئی ہے وہ عمران خان کی طرف سے کی گئی ہے، باقاعدہ قانون توڑا گیا ہے، اور جب عدم اعتماد آیا تھا تو ان کے ہی ماں پر قاسم سوری نے جناب اسمبلی توڑنے کی ریکویسٹ کی، اور عمران خان نے ریکویسٹ کی، اور قاسم سوری نے اجلاس کو غیر قانونی قرار دیا۔ جو بھی تھا وہ سب کچھ ساری کہانی آپ کے سامنے ہے، اس کو مزید تفصیل یا مزید اس میں ابہام پیدا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن عدم اعتماد کے بعد ایک ریفرنس بھیجا صدر نے، اور صدر نے ریفرنس بھیجا کب؟ عدم اعتماد کے بعد، اور اس میں اس کا ذکر بھی نہیں ہے۔ تو قاضی صاحب نے مختلف جو تفصیلی فیصلہ لکھا اس میں بہت سی چیزیں لی کہ اس میں کیا کیا ابہام موجود ہے، کیا کیا کمیاں موجود ہیں، کہاں کہاں یہ ایسا ہوا، اور کس انداز میں اس کو پیش کیا جانا تھا، اور کس انداز میں یہ پیش کیا گیا، تو بد نیتی پر ہے یہ۔ تو اس میں سیدھا سیدھا انہوں نے الزام لگایا کہ بانی چیئرمین جو ہے انہوں نے قانون شکنی کیا، اور ان کا ساتھ دیا قاسم سوری جو ڈپٹی اسپیکر تھے، اور ساتھ میں تھے سابق صدر۔ تو ان سب کے خلاف وہی شور مچا تھا جو پہلے مچا تھا کہ آرٹیکل 6 کی کارروائی ہو یا نہیں ہوتی ہے نہیں ہوتی، یہ بات کی بات ہے۔ لیکن اس تفصیلی فیصلے کے بعد ایک یہ نئی بحث جو ہے یہ بھی شروع ہوئی، نئی نہیں ہے، پرانی بحث ہے، لیکن یہ بحث شروع ہو جائے گی۔ 23 صفحات کا یہ فیصلہ بڑے تفصیل سے لکھا گیا، اور اس میں تمام چیزوں کو باری باری جو ہے وہ کہا گیا ہے۔ اب اس معاملہ سے آگے اگر چلیں تو عدلیہ میں جو ہے وہ قاضی صاحب تو پہلے ہی بیان دے چکے ہیں کہ ملک کا بیڑا غرق جو کیا وہ عدالتی فیصلوں نے کیا، اور ان فیصلوں کو مختلف ججز اپنے مفادات یا کسی اور پارٹی کے مفادات پہ کسی اور کے لیے سہولت کاری کے لیے ان فیصلوں کو ریفرنس بنا کے استعمال کرتے ہیں۔ تو میں تو حلف اٹھایا میں نے آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے، لہٰذا میں تو آئین اور قانون کے فیصلے کرتا ہوں، اور تمام ججز کو انہیں مشورہ یہی دیا کہ ماضی کا فیصلہ جو ہے اس میں کوئی بھی غلطی بھی ہو سکتی ہے، آپ آئین اور قانون کے مطابق اس کو دیکھیں، پرکھیں، اور آئین اور قانون کا حلف اٹھایا اس پر عمل درآمد کریں، اس کے مطابق فیصلہ کریں۔ تو عوامی سطح پر بھی یہ ایک تاثر موجود تھا، ہے، اور شاید ابھی بہت دیر رہے گا، کیوں کہ آپ کی عدلیہ کا جو دنیا میں نمبر ہے وہ آپ کو پتہ ہے تنزلی کا شکار ہے، بہت نیچے ہے۔ تو وہ اسی وجہ سے ہے کہ یہاں فیصلے جو ہیں میرٹ کے بجائے شاید شخصیات کو دیکھ کے کیا جاتا ہے، کیونکہ ایک سابق چیف جسٹس کہہ چکے ہیں کہ ایک جو ملزم پیش ہوا تھا اس کو کہہ رہے ہیں گڈ ٹو سی یو، چاہے وہ سابق وزیر اعظم ہے، لیکن بہرحال عدالت کا یہ کام نہیں ہے۔ ماضی میں یہ ہوتا تھا کہ عدالتی فیصلے بولتے تھے، ججز نہیں بولتے تھے، لیکن بدقسمتی کہ افتخار چودھری صاحب نے جو فتح کیا عدالت کو، اور ان کی تحریک کامیاب ہوئی، وکلا کی تحریک، جب ان کو نکالا گیا تھا مشرف کو، حالانکہ مشرف کو آئین میں تبدیلی کے چانسز انہوں نے دیے، 3 سال کا جناب انہوں نے اسٹے آرڈر دیتا ہے، بھائی جو دل کرے کرو، لیکن بعد میں جناب ان کو یاد آ گیا، آنکھ کھل گئی، ان کو آئین اور قانون کی بالادستی یاد آ گئی، اور ان کو ناجائز یاد آ گیا، پھر ان کی وکلا تحریک، پھر وہ کامیاب ہو گئی۔ تو وہ جب کامیاب ہو گئی تو پھر وہ اکھڑ گیا، تو لہٰذا انہیں جو کیا تو وہ زبان، وہ بیان جو لوگوں کو ملا وہ آج تک چل رہا، اس کا خمیازہ قوم بھگتے گی، بھگت رہی، اور آئندہ بھی بھگتے گی۔ کب تک بھگتے گی کسی کو کوئی پتہ نہیں۔ تو اب لوگ بول رہے ہیں، کوئی کہتا ہے کالی بھیڑیں ہیں، کوئی کہتا ہے کالے پونڈ ہیں، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، اور کیوں کہہ رہا ہے؟ اس لیے کہہ رہا ہے کہ خبروں کا عنوان بنے، اور اب ججز خبروں کے عنوان بنتے ہیں، پہلے فیصلے خبروں کے عنوان بنتے تھے۔ اللہ کرے یہ معاملہ ٹھیک ہو جائے، لیکن آئینی ترمیم کے سلسلے میں کم پکا یہ پنجاب ہاؤس اسلام آباد میں نواز شریف اور بلاول بھٹو زرداری کی ایک ملاقات ہوئی ہے، اور بلاول بھٹو زرداری اور نواز شریف ملاقات میں طے ہوا کہ جو آئینی کمیٹی بنائی گئی تھی پارلیمنٹ کے بعد، جس کے چیئرمین، جس کے سربراہ وہ تھے خورشید علی شاہ، اس کا اجلاس بھی کل طلب کر لیا گیا کہ مشاورت سے باہمی افہام و تفہیم سے یہ آئینی ترمیم کو مسودہ فائنل کیا جائے، اور اس کو عدالت میں، اس کو پارلیمنٹ میں لایا جائے، اس کو اپروو کرایا جائے۔ اور دعویٰ یہی ہے دونوں طرف سے کہ نمبر گیم ہے، پوری
بلکہ نمبر ہیں زیادہ. کیسے ہیں وہ؟ تیسرے ڈے کی تعویذ سے ہیں یا کسی اور طرح پورے کر لیے ہیں یا مولانا فضل الرحمان. لیکن اس کے باوجود بھی حکومت مولانا فضل الرحمان کو آزاد نہیں چھوڑنا چاہتی، وہ کسی نہ کسی طریقے سے اپنے ساتھ رکھنا چاہتے. اس وقت تک اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹے کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.